شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات. اچھا، تین دن آپ کو مسلسل رہنا ہوتا ہے اعتکاف میں اور مسجد سے باہر نہیں جا سکتے، حتیٰ کہ مسجد سے متصل جو امام بار گئے اس میں بھی نہیں جا سکتے، اس میں بھی نہیں جا سکتے. اچھا، اگر کوئی شخص بھول کر مسجد سے باہر آ جائے، بھول کر، تو آقا سیستانی اور آقا کوئی کے فتوے میں اس کا اعتکاف باطل ہو جاتا ہے. بھول کر بھی اگر باہر آیا مسجد سے اعتکاف باطل ہو گیا. امام خمینی فرماتے تھے کہ اگر زیادہ مدت تک باہر اگر یہ رہا تو اعتکاف باطل ہوتا ہے، لیکن تھوڑی سی بس گیا اور پھر فوراً یاد آ گیا اور واپس آ گیا تو اعتکاف صحیح. لیکن آقا سیستانی اور آقا خوئی کے فتوے میں بھول کر بھی مسجد سے باہر چلا جائے تو اعتکاف غلط ہو جاتا ہے.